دشم لغر کی پیدا دا از مره دے پا پختو پختون والے کی مرنے دے چیلاز درور والے چالا ورکڑے ہم دولت امیر مقام ترنا زار کڑے السلام علیکم ویورز, میں آپ کا ہوسٹ اے کے ملک اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل اسمارٹ ولاگر. جس طرح آپ لوگوں کو پتا ہے سیلاب کی وجہ سے پورا پاکستان متاثر ہو چکا ہے, اسی طرح بالکل ہمارا سوات کوہستان بھی بری طرح افیکٹڈ ہے. موڈرن جیل روڈ مکمل تباہ ہو چکا ہے اور یہاں پہ مشینری لگی ہوئی ہے, روڈ کو بحال کرنے کے لیے کام جاری ہے. پھر مقامی لوگ ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان کے پاس جاتے ہیں اور ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام کیا ہے؟ میرا نام فضل خالق. آپ کیا کہیں گے, مشینری کس نے لگائی ہے یہاں پہ, روڈ کا کام ہو رہا ہے, اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ یہ جناب انجینئر امیر مقام صاحب نے ہمارا, ان کی شکر گزار ہیں ہم, ہر پورے وقت میں کام آتے ہیں اور یہ مشین انہوں نے لگائی ہوئی ہے. پلوگا تک تو روڈ ہو گیا ہے, آگے موڈن جھیل کے لیے بھی انشاءاللہ جو ہے نا کام جاری ہے. ان کی شاول گاڑیاں لگی ہوئی ہیں ان کی, اور یہ وہی کر رہے ہیں انجینئر امیر مقام پی ملن کا. آپ کے مطابق کب تک موڈرن روڈ بحال ہو جائے گا اور مختلف مشینری یہاں پہ لگائے گئے ہیں, کوئی 3 گھنٹے کام کرتا ہے, کوئی 4 گھنٹے کام کرتا ہے, آپ کا مشن کیا ہے, کب تک مشینری لگی ہوگی اور کام جاری رہے؟ یار ہمارا مشن تو امیر مقام کے ساتھ ہی ہے. امیر مقام ایک, اس کا مشن یہی ہے کہ خدمت کا مشن ہے, تو انہوں نے جو ہے نا یہ کام سونپا ہوا ہے ہمیں بھی اور یہ اپنے کارکنوں کو, تو یہ اختتام تک ہم پہنچائیں گے موڈرن جھیل تک, چاہے جتنے دن لگے جتنے مہینے تک بھی لگے تو ہم کرتے رہیں گے. ہاں جی جی, موڈرن جھیل تک ابھی مشینری لگی ہوئی ہے, موڈرن جھیل تک روڈ بحال کر دیا جائے گا انجینئر امیر مقام کی جانب سے, یہ مشینری یہاں پہ لگی ہوئی ہے. اس کے علاوہ کالام کے مختلف علاقوں میں, مختلف حلقوں میں بھی وہاں پہ بھی کام ان کا جاری ہے. کچھ اور لوگ بھی میرے ساتھ موجود ہیں, ان کے ساتھ بھی بات کرتے ہیں. السلام. وعلیکم السلام. آپ کا نام کیا؟ محمد ضمیر جی. آپ کیا کہیں گے موجودہ صورت کے حال کے حوالے سے, سڑکوں کے حوالے سے, مشینری لگی ہوئی ہے, اس حوالے سے آپ کیا؟ بس یہ تو سب لوگوں کو پتہ ہے کہ روڈ کا تو وہی حال ہے, وہ ایک ہی نام ہے, اس کا نام ہے انجینئر امیر مقام. جدھر بھی کام ہو رہا ہے اس کا مشین لگی ہوئی ہے جی. اس کے علاوہ باقی کون کون سے مطلب علاقوں میں آپ کی مشینری لگی ہوئی ہے انجینئر امیر مقام کی طرف سے, وہاں پہ کام جاری ہے؟ یہ تو ہمیں پی کے ٹو میں ہمیں یہی انفارمیشن ہے کہ 45 ایکسیویٹر لگے ہوئے ہیں جی. 45 ایکسیویٹر پورے پی کے ٹو میں لگے ہیں. اور کالام میں تقریباً کتنے ہوں گے؟ کالام میں تقریباً 12-15 لگے ہیں. 12-15 مشینریاں کالام میں لگی ہوئی ہے روڈوں کو بحال کرنے کے لیے. سڑک کے ہم ورنہ جوڑ کرے پختنوں کے کدے لال بدخشان دے دازل زمین وزیر اعلی میر مقام دے دازل زمین وزیر اعلی میر مقام دے. ایک اور بھائی بھی میرے ساتھ موجود ہے, ان کے ساتھ بھی بات کرتے ہیں اور ان سے جانتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام کیا؟ محمد علی. آپ کیا کہیں گے روڈ کے حوالے سے, انجینئر امیر مقام کی طرف سے جو مشینری لگی ہوئی ہے کام جاری ہے اس حوالے سے؟ بس ہم جملہ قوم عشو مٹدان پلوگا انجینئر امیر مقام صاحب کا مشکور ہوں, اس نے مشینری دے دی پلوگا تو مٹدا موڈرن روڈ بحال کرنے کے لیے مشینری دے دی, اس کا شکریہ ہوگا. تھینک یو, بہت شکریہ آپ کا. کشمیری لوگوں کے ساتھ ہماری بات چیت ہو رہی تھی, کچھ سیاسی شخصیات تھے, کچھ سماجی کارکن یہاں پہ موجود تھے, ان کا کہنا تھا کہ 4-5 دنوں میں موڈرن روڈ ہر قسم ٹریفک کے لیے کھول دیا جائے گا. ملتے ہیں ایک اور ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا.